मुस्तफा कीजिए एक निगाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ कुल्लिहिमी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अपने प्रोग्राम मिशल राह के साथ आपका मेज़बान रफ़ीक शेख फरीदी हाज़िर खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह ताला ने आया करीमा में ईमान वालों को सच्चे लोगों के साथ रहने का हुक्म फरमाया। नाज़रीन, सच्चे लोग कौन हैं? तो याद रखो कि अल्लाह के प्यारे बंदे यानी अंबिया कराम, सिद्दीकीन, सालिहीन, शुहदा और औलिया कराम यही वो लोग हैं जिनके नक्शे कदम पर चलने से इंसान कामयाब होता है, क्योंकि यही वो लोग हैं कि जिन पर अल्लाह ताला का ख़ास इनाम है। जब उनकी संगत और उनकी मोहब्बत में आदमी चला जाता है तो अल्लाह ताला का इनाम उन पर भी होता है जो उनके साथ हो जाते हैं। तो आओ उन अल्लाह वालों और खुदा के प्यारे बंदों में एक वली कामिल, मर्द कामिल, एक दरवेश कामिल, ताजुल मुकर्रबीन, ताजुल आशिकीन, सुल्तानुल आरिफीन, इमाम शरीयत व तरीक़त, अताए रसूल, हुजूर ख्वाजा खाजगान, हुजूर ख्वाजा सैयद मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम हमारे सामने आता है। आज हम अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे हुजूर ख्वाजा खाजगान ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के विलादत के हवाले से, बचपन के हवाले से और जवानी में जो आपने जिन जिन शख्सियात से इल्म दीन हासिल किया और किस तरह काबतुल्लाह में अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए, किस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी का शरफ हासिल किया और किस तरह आका अलैहिस्सलाम ने आपको हिंदुस्तान रवाना किया, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ तशरीफ फरमा हैं मुल्क पाकिस्तान की मुमताज़ मोहतरम इल्मी शख्सियत, मुमताज़ आलिम दीन के जिन्होंने इदारा मिनहाजुल कुरान यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की और तहरीक मिनहाजुल कुरान हैदराबाद ज़िला हैदराबाद के अमीर हैं। मोहतरम क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इरफान चिश्ती साहब आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं। आज हम इस मौजू पर आपसे गुफ्तगू करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हज़रत साहब, सबसे पहले तो मैं आपको अपने प्रोग्राम मिशल राह में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। आज हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान की उस अदीम शख्सियत के हवाले से कि जिन्होंने बुतकदे हिंदुस्तान में तक़वा और रूहानियत से ऐसा नवाजा कि दीन इस्लाम का मस्कन और इस्लाम का निशान बन गया। हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात बार सिफ़ात की सीरत, बचपन के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले ये बताइए कि साहब कि हज़रत की विलादत किस तरह हुई और हज़रत का सिलसिला नसब क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका, मुझे दावत दी आपने। इतनी बड़ी शख्सियत के हवाले से आपने दरियाफ़्त किया और ज़ाहिर बात है कि आलम इस्लाम की अपने हवाले से एक मुनफरिद और मुमताज़ शख्सियत है, इल्मी हवाले से भी, रूहानी हवाले से भी, अमली हवाले से भी और दीन इस्लाम को फ़रोग़ देने के हवाले से भी एक इंतहाई काबिल और मुमताज़ शख्सियत हैं। अलबत्ता हज़रत की विलादत के हवाले से हम अगर सीरत की कुतुब का मुताला करें तो हमें मुख्तलिफ़ अक़वाल मिलते हैं जी। लेकिन मौर्रिख़ीन जिस तरफ ज़्यादा गए हैं तो उसके मुताबिक हज़रत की विलादत 537 हिजरी में हुई है। आपका जो वतन है, जो आपका मौलिद है, जहाँ आपकी विलादत हुई है, उसके हवाले से मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं। कोई कहता है अस्फ़हान है, किसी ने लिखा सीस्तान है, किसी ने कहा सजिस्तान है। इसके अलावा और दीगर मवातिल के हवाले से बात की जाती है, लेकिन जो ज़्यादा मौर्रिख़ीन ने जिस वतन को कबूल किया है वो है सजिस्तान। अब एक रिवायत के मुताबिक आपको कहा जाता है ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी,
اچھا یہاں ایک بڑی مزیدار بات کروں آپ کو کہ مورخین نے اس لفظ پر بھی اختلاف کیا ہے. وہ کہتے ہیں اصل لفظ سنجری نہیں ہے بلکہ سجزی ہے. لیکن یہ ہندوستان کے اندر جو ہے وہ سنجری مشہور ہو گیا. اب غلط العام جب ہو گیا اور عوام کے اندر ایک بات چلی گئی تو اب اس کے خلاف ایک بات کرنا وہ ایک نئی چیز پیدا کرنے والی اور عوام کے ذہن کو منتشر کرنے والی بات ہے. لیکن مورخین نے لکھا ہے کہ بہرحال اگر آپ کو سجزی کہا جائے تو وہ زیادہ سوٹیبل ہے. البتہ ولادت ہوئی 537 ہجری کے اندر جس جگہ پیدا ہوئے اس کی نسبت سے. جی ہاں. اب جو ہے وہ ایک ہرات کے قریب ایک جگہ ہے, اس کو اب باقلان کہا جاتا ہے. تو وہ آپ کا وطن ہے جہاں آپ کی ولادت ہوئی. والد محترم آپ کے سید غیاث الدین حسن اپنے وقت کے بڑے اکابر بزرگ, بڑے عالم دین اور بڑے ایران. یہ ایران کا ایک قصبہ اور علاقہ ہے. آپ کی والدہ محترمہ اپنے وقت کی بڑی پرہیزگار, بڑی نیک خاتون, اور مہنور آپ کا نام تھا, اس میں گرامی مہنور تھا, اور ام الورا آپ کا لقب تھا. تو ان کا ایک بیان ہے جو کتابوں کے اندر نقل ہوتا ہوا آیا کہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے ان کا یعنی کہ حمل جب قرار پایا, جو ایک فطری طریقہ ہے بچے کی ولادت کا, اور جب اللہ پاک نے روح پھونکی جسم کے اندر, چونکہ وہ حمل پہلے ٹھہرتا ہے اور روح بعد میں پھونکی جاتی ہے, تو والدہ فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے بچے کو ایسی شان دی تھی ولادت سے پہلے کہ میں پیٹ میں محسوس کرتی کہ میرا بچہ جو ہے معین الدین رحمۃ اللہ علیہ پیٹ کے اندر بھی کلمے کا ذکر کر رہے ہیں. مجھے آواز آتی محسوس ہوتی, ذکر اللہ کی صدا, کلمے کا ورد و دیگر ذکر اذکار, مطلب ان کے جو وجود تھا اس کی برکات انہوں نے پیٹ ہی کے اندر محسوس کرنا شروع کر دی. تو فرماتی ہیں کہ جب ان کی ولادت ہوئی تو میں نے ایک نور دیکھا جس نے کمرے کو پورے احاطے میں لے لیا, اور کئی بزرگ ہستیاں تھیں جو وقت ولادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جن کی زیارت کروائی, اور ان بزرگ ہستیوں میں سے بعض نے مجھے بشارت دی کہ اے خاتون تو خوش ہو جا, تیرے گھر میں اپنے دور کے سب سے بڑے ولی معین الدین کی ولادت ہونے والی, اور یہ وہ شخصیت ہے کہ اللہ ان سے محبت رکھے گا اور یہ اللہ سے محبت رکھے گا. تو اس طرح سے آپ کی ولادت ہوئی ہے. ابتدائی حالات اگرچہ آپ کے اتنے زیادہ منظر عام پر نہیں آ سکے, لیکن جو باتیں ملتی ہیں وہ یہ ہے کہ علمی گھرانہ تھا اور روحانیت آپ کو ورثے میں ملی تھی, اور ایک اسلامی ماحول, ایک مذہبی ماحول, اسی ماحول کے اندر آپ کی ولادت ہوئی. مادر ذات ولی تو ظاہر بات ہے کہ یہ کہنے والی بات ہی نہیں ہے, چونکہ آنے والے وقت نے یہ ثابت کر دیا کہ حضرت کی شخصیت جس عروج پر پہنچی ہے یہ اس کام کے لیے ازل میں منتخب ہو چکے تھے. تو البتہ آپ کی شخصیت مادر ذات ولی تھی, اور ولادت کے ابتدائی جو ولادت کے بعد کے جو ابتدائی ادوار ہیں ان کا ہمیں اتنا زیادہ پتہ نہیں چلتا, لیکن جو باتیں زیادہ منظر عام پر آئی ہیں, جو لکھی گئی ہیں, جو معلوم چلتی ہیں, وہ یہ ہے کہ ابتدا ہی میں آپ کے والد محترم کا وصال ہو گیا تھا. 11 یا 12 سال کی عمر تھی. تو وصال کے بعد ظاہر بات ہے پھر آپ تنہا رہ گئے, لیکن آپ کے والد گرامی جو ہے وہ ایک بڑے حیثیت والے شخصیت تھے, اور دینی اور دنیاوی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بڑا نوازا تھا. الغرض ان کا وصال ہو گیا. تو وصال کے بعد پھر حضرت کے ورثے کے اندر ایک باغ آیا اور ایک چکی آپ کو ورثے کے اندر وراثت میں منتقل ہوئی. تو آپ کی گزر اوقات اس کے اوپر ہوتی رہتی تھی. تو ایک بڑا عجیب واقعہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ایک روز آپ اسی باغ کے اندر کام کاج میں مصروف تھے, چھوٹی عمر تھی, چھوٹے تھے. تو ایک بزرگ, ان کا نام ہے حضرت ابراہیم قلندر, قندوزی بھی کہا جاتا ہے ان کو, مختلف نام آئے ہیں کتابوں کے اندر. وہ باغ کے اندر تشریف لائے تو مجذوب طبیعت تھی ان کی, مجذوب الحال تھے. آپ کی ملاقات ہوئی, آپ نے بڑی خدمت کی, کیونکہ وہ طبیعت کے اندر جو ہے نا قدرتی طور پہ وہ اس طرف رغبت تھی, اور اس طرف مہمان نوازی اور خدمت خلق کا جذبہ قدرتی طور پہ ودیت تھا. آپ نے ان کی خدمت کی اور انگوروں کے خوشے تازہ پیش کی ان کی خدمت میں, انہوں نے قبول کی اور کھائے. اچھا جو بتانے